आजम साहब ने कह दिया है, शहबाज शरीफ साहब ने वाज़ेह कर दिया है कि अगले महीने नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस आ रहे हैं और वो इलेक्शन कैंपेन को लीड करेंगे मुस्लिम लीग नून की। यकीनन ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी अपडेट है, इस पर डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नून लीग के सीनियर रहनुमा खीलदास कोहिस्तानी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया खीलदास साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। अब मेरा पहला सवाल आपसे यही होगा कि जो नवाज शरीफ साहब अगले महीने वापस आ रहे हैं सितंबर में, तो क्या सितंबर का किसी वजह से इंतजार था कि कोई जा रहा है, कोई आ रहा है? क्या यही आना जाना था जिसकी वजह से वेट किया जा रहा था नवाज शरीफ साहब की जानिब से कि ये हो जाए फिर मैं वापस आऊं? जी जतोई साहब, बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे अहम इशू पे बात करने के लिए बुलाया। देखें, बात यह है कि अगरचे नवाज शरीफ साहब अपनी हुकूमत में आते, जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब थे और उसके भाई भी हैं, तो तब आप ये मेरे से सवाल करते कि क्या नवाज शरीफ साहब के भाई की हुकूमत है या PMLN की इत्तेहादियों की हुकूमत है, अब उनको मौजूद समझा वक्त को और अब आए हैं। तो नवाज शरीफ साहब जब भी आएंगे, और वज़ीर आज़म साहब ने आज बता दिया है, और पार्टी का सदर भी है हमारा शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने वाज़ेह आज ये बात की है जो आपने इज़हार किया। तो नवाज शरीफ साहब आएंगे और कानून का सामना करेंगे, ये भी वज़ीर आज़म साहब ने कहा है। सर वो तब्दीली, बड़ी तब्दीली कानून में ही हो रही है ना सर, इसीलिए तो कह रहे हैं कि वो कानूनी तब्दीली का इंतजार कर रहे थे कि नए चीफ जस्टिस आए। देखिए, नवाज शरीफ साहब पहले भी 2018 में भी, आपको याद होगा, वो जब उसको सज़ा हुई थी, वाहिद दुनिया का लीडर है जिनको पता था कि मुझे मुल्क में जाऊंगा जेल होगी, यहाँ लोग जेल से भाग जाते हैं। नवाज शरीफ साहब खुद भी आए और अपनी बेटी को भी आए, कानून का सामना किया, जेल में गए, और सारा मुश्किल वक्त, इलेक्शन की कैंपेन भी थी, सब वो उन्होंने उधर गुजारी, और अपनी जो उनके एहलिया थी वो बीमार थी, उसको ज़रूरत थी नवाज शरीफ साहब की, अपने शौहर की, वो उनको भी टाइम नहीं दिया। उन्होंने ये मुनासिब समझा कि मुझे सज़ा हुई है, मैं पाकिस्तान में जाकर कानून का सामना करूं। तो अभी वो आ रहे हैं, इंशाल्लाह आएंगे, और जो उनका हेल्थ का इशू है वो भी डॉक्टरों की इजाज़त से, और कानूनी जो पेचीदगी जो आप कह रहे हैं, वो देखें, ऐसे कोई आर्डर से ख़त्म नहीं होनी है, तो कानून का वो सामना करेंगे। उन्होंने पहले भी किए, झूठे केसेस है, हमारी ख्वाहिश ये है कि वो केसेस भी ख़त्म किए जाए और माफ़ी मांगी जाए नवाज शरीफ साहब से कि किस बुनियाद पे उसको सज़ा दी गई और क्यों दी गई, और उसका उसका जो नुकसान है पाकिस्तान ने अदा किया है, पाकिस्तान की मईशत ने अदा किया है, और जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया, मुतालबा किससे है पाकिस्तान की तबाही साहब? मुतालबा किससे है? कौन माफ़ी मांगेगा? वही किरदार, जो वही 5 किरदार हैं जिन्होंने ये सब कुछ किया, वो एतराफ़ कर दें। एक दो नाम तो ले लें हुजूर, एक दो नाम तो ले लें। मैं सारे नाम ले लेता हूँ। बताएं। साबिक चीफ जस्टिस जो है उनका, और जनरल फैज हमीद, ये सारे लोग शामिल थे, ये सारे लोग, और जो जजेस हो या साबिक जनरल हो या कोई और हो, ये सारे लोग शामिल थे उस साजिश में, और उन्होंने मिलकर नवाज शरीफ साहब को अकामा के बुनियाद पे निकाला, और कोई करप्शन की चार्जेस तो अगर वजीर आज़म नवाज शरीफ बनेंगे तो इनसे माफी मंगवाएंगे? ये फैसला एक आला अदलिया की तरफ से आया। इस अदलिया से पहले भी भुट्टो जैसा जो केस आया था, वो आज तक कौम उसके नुकसान भुगत रही है। ये दूसरा फैसला था जो नवाज शरीफ साहब का एक झूठा केस था, एक आला अदलिया के जजों ने एक साजिश करके दी है। ठीक खिलदास साहब, लेकिन माफी कौन मंगवाएगा? नवाज शरीफ साहब जब वजीर आजम बनेंगे तो वो इनसे माफी मंगवाएंगे, या कोई और आप समझते हैं इदारा बीच में आएगा जो ये माफी मंगवाएगा? देखें, नवाज शरीफ साहब ने अपना फैसला अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ने वो सारे किरदार बेनकाब किए हैं। वो एक दिन आएगा, सब अपने जुर्म का एतराफ़ करेंगे। एक मरहूम जज ने भी एतराफ़ किया था, उन्होंने बताया था किस तरह उस पर प्रेशर डाला गया, और बाजवा साहब के इंटरव्यू भी आपके सामने हैं। ये सारी चीज़ें कौम के सामने आ चुकी है, दुनिया के सामने आ चुकी है। और जब फैसला इंसान अल्लाह पे छोड़ता है, तो मैं समझता हूँ अल्लाह पे जिसका ईमान है, या जैसे मैं हिंदू हूँ, मेरा भी अपने भगवान पे यकीन है, तो नवाज शरीफ साहब ने वो फैसला अल्लाह पे छोड़ा, वो बेनकाब हो रहे हैं। तो इंशाल्लाह नवाज शरीफ साहब सुरखरू हो चुके हैं, और इंशाल्लाह पाकिस्तान में
PMLN کی قیادت بھی کریں گے اور ہماری الیکشن موم کی اچھا قیادت بھی کریں گے. یہ بتائیے اور حضور، چوتھی وقت بار کم ہے، وزیر سوال اعظم بھی بہت بنیں ہیں، گے. وقت کم ہے، میرے پاس سوال بہت ہے سر. آئی نیڈ بریف آنسر. مجھے یہ بتائیے نگراں سیٹ اپ میں اتنا وقت کیوں لگ رہا ہے اور نگراں سیٹ اپ کی گفتگو کو اتنا صیغہ راز میں کیوں رکھا جا رہا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ پرائم منسٹر اور لیڈر آف دا اپوزیشن تین نام دیتے تھے، ایک نام سلیکٹ ہوتا تھا. اب تو معلوم ہی نہیں پڑا کتنے نام یہاں سے آ رہے ہیں، کتنے نام وہاں سے آ رہے ہیں، کتنے آؤٹ ہو رہے ہیں، کتنے ان ہو رہے ہیں. کیا وجہ یہ تو نہیں کہ نواز شریف صاحب لنڈن میں اور پھر رات کو فون ہوتی ہے، پھر اگلے دن فیصلہ ہوتا ہے، اسی وجہ سے لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپ والے مسئلے ہیں؟ دیکھیں یہ حقیقت ہے، جو بھی PMLN کے بڑے فیصلے ہیں وزیر اعظم صاحب کرتے ہیں، وہ اپنے قائد نواز شریف صاحب سے مشاورت کرتے ہیں. آئین کے مطابق وہ اپوزیشن لیڈر اور ان سے نام ان کی آج پہلی ملاقات ہوئی ہے. اس سے پہلے اس نے جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے لیڈران سے مشاورت کی ہے اور حتمی فیصلہ وہ اپنے قائد نواز شریف سے بھی پوچھیں گے. اور یہ جو پروسیس ہے یہ 3 دن کا یہ اپوزیشن لیڈر کا ہے. پھر اس کے بعد اگر وہاں پہ اتفاق نہیں ہوتا ہے تو ایک پارلیمانی کمیٹی بنتی ہے. اگر وہ پارلیمانی کمیٹی بھی میں بھی نہیں ہوگا تو الیکشن کمیشن میں معاملہ جائے گا. تو ہمیں امید ہے کہ یہ جو پہلا مرحلہ ہے اسی میں یہ معاملہ حل ہو جائے گا. اور یہ آئینی جو معمول ہے، روز کا معمول جو آئین کے مطابق یہ ہوتا ہے، پہلے بھی ایسے ہوتا ہے. بدقسمتی سے اب سارے فیصلوں میں خامخواہ کا ایشو بنایا جاتا ہے. پہلے بھی جب چیف آف آرمی اسٹاف کی اپائنٹمنٹ ہوئی تو اس پہ 3-4 مہینے ایک قیاس ارائیاں پھیلائی گئی، بات چیت کی گئی، مگر دیکھا، آپ نے بھی دیکھا، ہم نے بھی دیکھا، جب وقت آیا فیصلے کا، فیصلے ہمیشہ وقت پہ ہوتے ہیں، وقت سے پہلے نہیں ہوتے. یہ بتائیے نام کھیل پہلے داس آتا ہے. صاحب، مجھے یہ بتائیے کیا آج جو سیاسی ماحول و حالات ہیں پاکستان میں، کیا آپ نے تاریخ میں پہلے کبھی دیکھے؟ دیکھیں بالکل یہ بات آپ کے بات سے درست ہے، مگر اس کو بھی یہ دیکھنا چاہیے پاکستان 2017 پہ کہاں کھڑا تھا، 2018 میں جو ہماری حکومت تھی پاکستان کہاں تھا، اور یہ جو تجربہ ہوا، جو پروجیکٹ لانچ کیا گیا، یہ نتیجہ آج جو ہم سب کچھ بھگت رہے ہیں. بالکل ہمیں یہ جیسے ایک عمارت گرتی ہے، اس کا ملبہ گرتا ہے، تو ہمارے 16 مہینے اس کو ملبے کو گرانے کے لیے وقت درکار ہو گیا. اس کے درمیان آپ نے دیکھا سیلاب بھی آیا اور پاکستان کی معیشت اتنی تباہ تھی. عمران خان چاہتے تھے یہ ملک سری لنکا بن جائے، وہ دیوالیہ کر کے چھوڑ رہے تھے. تو جو بڑی کامیابی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو ہوئی کہ ہم نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا. بالکل مہنگائی ہے، مسائل ہیں، مہنگائی ہے، مسائل ہے. میں اسی بات پہ حیران ہوں کہ ہم ڈیفالٹ ہوتے ہوتے بچے ہیں بالکل کنوں سے، اور اوپر سے ہمارے وزیر اعظم کے کہتے ہیں کہ پاکستان ترقی پذیر ملک ہے. میں حیران ہو جاتا ہوں سن کے. دیکھیں بات یہ کہ آپ پہلے اس وجوہات دیکھیں کہ کیوں آج پاکستان ان مسائل کا شکار ہے. اس کی وجوہات سیدھی سامنے آپ کے ہے. ہم تو یہ کہتے ہیں، ہمارا تو یہ بیانیہ ہے، اگر آپ تجربے نہیں کریں گے، یہ تجربے بند ہونے چاہیے. 75 سالوں سے اس ملک نے بہت برداشت کیا، بہت تجربے ہوئے. اب جو بھی عوام فیصلہ کرے گی، کل جو بھی الیکشن کے تحت عوام نے جس کو منتخب کرے گی، اس حکومت وہ کرے گی، اور انشاءاللہ وہ جس کو مینڈیٹ ہوگا وہ سب کچھ اس ملک میں جو ایشوز رہ گئے، ہم سے جو رہ گئے، ہم پورا کریں گے. PMLN نے ہمیشہ چیلنجز کو قبول کیا ہے. ملک کے لیے ہم نے اپنی سیاست کو داؤ پہ لگایا ہے، مگر ہم نے پاکستان میں ہمیشہ ڈیلیور کیا ہے. اور اس وقت واحد جماعت PMLN ہے جو ڈیلیور کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں سب کی ایجنڈا ہمارا پاکستان ہے. سب سے پہلے ہمیں پاکستان ہے اور پاکستان کی عوام ہے. ہمیں احساس ہے آج مہنگائی بھی ہے، آج کافی ایشوز ہیں جو حل کر سکتے ہیں، وہ ہم نے کافی حل کیے اور حل کرنے کی ابھی گنجائش ہے، ضرورت ہے. جو وقت نہیں ہے ہمارے پاس، جتنا وقت ہمارے پاس تھا، جتنے بڑے مسائل تھے، کافی ہم نے حل کیے اور آنے والے دنوں میں بھی ہم حل کریں گے. بہت بہت شکریہ کھیل داس اور کوہستانی صاحب، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما. آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، لیکن آپ نے ایک بات سے ایگری کیا کہ آج جو پاکستان کے سیاسی حالات ہیں تاریخ میں پہلے کبھی نہیں دیکھے گئے ہیں. انتہائی اب کہتے ہیں پریشان کن ہیں حالات، اور ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیا اگلے 75-76 سال بھی ایسے ہی ہوں گے. شاید یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب فلور آف دا ہاؤس پہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے سیاست آسان کریں. لیکن آنے والا الیکشن لگ یہ رہا ہے کہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان ہوگا، اور یہی دو پارٹی لیڈ